بحریہ ٹاؤن کے سی ای او این سی او سی کی واضح ہدایات کو خاطر میں نہ لائے، ملک ریاض اپنے اہل خانہ اور ایک ساتھی کے ساتھ بغیر کرونا سیمپل دیے ایئرپورٹ سے روانہ ہو گئے۔ ملک ریاض چارٹر طیارے کے ذریعے دبئی سے لاہور پہنچے۔ چارٹر طیارہ گزشتہ روز ملک ریاض کو اہلیہ اور تین ساتھیوں کے ساتھ لے کر لاہور پہنچا تھا۔ لاہور ایئرپورٹ آمد پر سول ایویشن عملے نے ملک ریاض کو کرونا سیمپل دینے کا کہا۔ ایئرپورٹ مینیجر اختر مرزا کے مطابق عملے کے روکنے کے باوجود ملک ریاض اپنی اہلیہ اور ایک ساتھی کے ساتھ فوراً ایئرپورٹ سے روانہ ہو گئے۔ ایئرپورٹ مینیجر کا مزید کہنا تھا کہ عملے کے روکنے پر ملک ریاض کے ساتھ آنے والے فقط دو افراد نے ہی اپنے کورونا سیمپلز دیے۔ ملک ریاض ان کی اہلیہ اور ایک ساتھی کے سیمپلز دینے کے لیے جب ٹیم ان کے گھر مجبوراً بھیجی گئی تو ملک ریاض نے اپنے گھر جانے والی ٹیم کو بھی کورونا سیمپلز دینے سے انکار کر دیا۔ لاہور ایئرپورٹ مینیجر اختر مرزا نے معاملے کے متعلق اعلی حکام کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا ہے۔